مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے علامہ قاری محمد رمضان سعیدی آفیشیل چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں. شکریہ. جناب حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جڑے ویلے ہر نویں سبزی لے پویا جڑے ویلے سبزی چویا سبزی چون تو بعد گھیری لاویا ول پونڈے وچوں سونی سونی سبزی علیحدہ کریا ایمان والو اللہ دا رسول فرمے سو سبزی علیحدہ کرے ہا او سبزی کتا گھن ونیا جڑی دل کو لگدی آئی سونی ہوتی آئی مدینے دی منڈی وچ داخل تھی ویا او من پسند سبزی بطور تحفہ پہلے اللہ دے نبی دی خدمت وچ پیش کریا. سبحان اللہ سبحان اللہ اعلان حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ قدو شریف رہن دادے رہن قدو شریف چھوٹے چھوٹے نرم نرم جے اندرو وی کچے تے باہو وی شریف تھگڑی تھی آیا کہنی سونا من پسند ہے سونے پاک نبی دی خدمت پیش کرے نا اللہ دے پاک نبی دے کے دے خوش تھی پوے نا بل فرما دے نا سونا دعا فرماؤ بس میں اپنا مال چاہتی نا منڈی جنت بیچن دی خاطر اللہ میرے مال برکت پاوے سونے پاک نبی مسکرا پوے نا حضور فرما دے نا میرا غلام ونج خدا تے گور رنگ لے سی رزق حلال لے سی آس اللہ گا چلے میرے جناب حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ مال چا کے منڈی دے نہ بنیا جیویں گور جو تے مکھیاں پھڑ پھڑ کر کے دھانیں تھوڑا پاوے بوہاری نال کٹوں بیٹھے والی مکھیاں گوڑ کو چھوڑے دیا نہیں میں پانی سارے مال کو دے کے چھوڑ دے نا پہلے حضرت زبیر دے مال دے کول آوے نا آکے نا زبیر پہلے تیرا مال خرید کرے سو وہ آکے میں خرید کرے نا بھی آکے میں خرید کرے نا بولی دل مقابلہ لگ رنیا مکو منافع زیادہ کھیویا لوگ پوچھن لگے اے زبیر وجہ دا دسا مال دا سادا بھی چنگا ہے سب زیادہ اصل تازی نہ چھوڑ کے آنے آئے لیکن تیر سبزی کو وپاری جلدی پکڑے من گھنن میری وجہ کیا ہے حضرت زبیر پر من لوگوں میری سبزی سونی نہیں میرا منہ سونا نہیں دعا دیوڑ والا سونا ہے جناب حضرت زبیر رضی اللہ
نبی دے کول جو حاضر تھم آ کے رونا گن او دے دے تم اچھے جو ہسو آ کے لے مسن تیرے پاک نبی اوپر میں جو مجھے زبیر کیوں رو میں یا با حال تے سنا رونا کیوں بیٹھے رونا تو نا میرا یار جو تھیوں میں تے کو روندا دے کے برداشت نہیں کر سکدا بولو تو اللہ دی قسم سر نبی امت واسطے رحمت بن کے ان اج تک سب کا بابا روندا دے تھے سکی ماں روندی بیٹھی ہے پتر پرواہ نہیں کرے گا رنگ جمن والا پیلا روندا دے تھے پیلا کو پیلا کی پرواہ کہنی سکی تھی روندی بیٹھی ہے باپ مفاد پر اس بن گئے دی تے روندا دا خیال کہنی میں تھی تیتی دمبر میں تھی کو کوئی تکلیف ہے روندی کیوں بیٹھی ہے نام باپی مفاد پر اس بن گئے اللہ کی قسم ہے قرآن وچ پڑھی اللہ خود پر میں سونیا ہمیں آپ نے اندے پرائے سارا وقت کا بشرا پر رحمت نبی بنا کے بھیجے سبحان اللہ یہ گل قرآن دے اندر ہے آپ کو سناوتا سبحان اللہ کیوں نے در مسکرا کے سبحان اللہ کھنا سبحان اللہ ایک دفعہ بلویا ایمان والوں نے سنو اللہ کا قرآن ہے دعا منگو اللہ کریم قرآن فرمائیں اللہ کریم میری تلاوت کا سوار میں اس بخش مرحوم کے روح کو پہنچاویں آمین آخیار اللہ کا قرآن ہے میرے شفیع دا غور کر جا فرمایا بسم اللہ الرحمن تمام جہان واسطے سواب پائیں رحمت نبی بنا کے بھیجن جنہیں پاک نبی فرمائے زبیر تو میرا یار ہے میں تے کوئی روندا دے کے برداشت نہیں کر سکدا ہر شاہ کیوں رونا دے تھے جناب حضرت زبیر ارو جن یا رسول اللہ کیا تو سن میرے یار کہہ نہیں وے کیا تو سن میرے یار کہہ نہیں وے برداشت نہیں کر سکیا سونے پاپ نبی فرمائے اے زبیر منہ جان نہ تھی ون مال کھن من جڑے میرے تو منڈی وچ مال وچ نہ کھڑا سن میں اللہ دے نبی اٹھائی تشریف کھلا پتا لگ سی سنو
ایک جٹ دا ہتھ دا نہ ہتھ رحمت والا ہتھ آئی ایک مولا دا ہتھ نا اے دا او ہتھ ہے جتے اللہ فرماندے شد اللہ ہی فوق ایدیہم اللہ خود فرمائے قرآن کریم دے اندر
سویا جہاں تیرا دعوے دار ہے وہ میرا یار ہے اور وہ چھ لاؤں کی ضرورت کہنی جی بیٹھے اپنے دل چ آپ نگاہ مارو جا اپنا حضور کے دعوے دار ہے یار قرآن ادھر سن کے نے قرآن اللہ کا قرآن ہے دعا منگو اللہ قبول سے فرمائے اللہ کریم نے تلاوت کا ثواب ملک فیض بخش مرحوم کے روح کو پہنچا دے آمین فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی اللہ تعالیٰ کرائے اپنے حبیب اور میں نے بول سونے فرما دیا یہ جڑے اتے سب اللہ نازلی محبت ہے انہاں کو ابو لے کوئی محبت کی ضرورت ہے نہیں بولا تے کو کیڑی شے دی ضرورت ہے فرمایا سب کا بھی ہوے انہاں کو کو چھنے میں سونے نبی کی تابع داری کرو میری اتباع کرو تے اب تو حالے تابع دار پر سنن تے پکے تے سچے تے کھڑے تمہارے غلام ہو سن اپنی ساری زندگی تے نقشے تے نقشے سن سیت اپنی ساری زندگی میرے فرمان جو قربان کر دے سن سوال سونے یہ حکم اللہ میں اللہ آپ دعویٰ کرے نہ کہ میں اللہ ان کو محبوب بنا دے سا بھیا وہ پھر اللہ کو مسلم تھا تم سارا گناہ ہی معاف فرما دے سا تو معلوم تھی آپ تو حالی میری بخشش ہوئے تو حضور تھی اتباع دے بھٹ کے تھے حضور کے نقش قدم کے چلن نال تواڈی میری بخشش تھیونی ہے یہ حضور کے نقش قدم دے زندگی نہیں گزاری سمجھو کھاتے تے کھاتے دے اندر ہے خسارے دے اندر ہے نقصان کے اندر ہے وہ نفے دے اندر نہیں نفے دے اندر وہ ہے جڑا حضور کے نقش قدم دے چلتا پے ایک حدیث یاد آ گئی اپ کو سبحان اللہ کھانے دی گل کرنا سبحان اللہ ہاں کہ نماز نہیں پڑھتا وہ پور نمبر واسطے سویرے دی نماز پڑھتا ہوں باقی نمازہ وہ کی دے رہے سارا نمازہ پڑھتا میں اشواری نمازیں بھی پڑھتا تھکاوٹ ہوتی رہ رہے آو یار ذرا سن نوجوانوں اللہ رسول دا مسئلہ لینا میرے ہاتھ بدلے گلے کھولا توجہ نال گال سنو میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک اٹھ دے نالوں گزرن اٹھ دے نالوں گزرن اٹھ دے نک دن نن نکے لائی پیر جنر اتنے کھڑ پاتا ہو یا ایمان والو حدیث پاک جنر ہے سونے پاک نبی اٹھ کو لچھے کھڑ گن اٹھنے گردن زمین دے سچی ہوئی ہے اکھے جو پانی وہدا پہ منہ پسائی میں اللہ دا سونا سونے پاک نبی نے اٹھ کو روندا دے کے آپ کھڑے ہو گئے اپنا رحمت والا خط اٹھ دے سن دے پھیرے نے پر میں نے حال سنا کیوں رو رہے تھے حال سنا کیوں رونا دیکھے اللہ کی قسم سنو میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے سامنے اٹھ گرگن پہ گئے انہیں گرگر کی آواز بھی آئی ملک نے ایک اٹھ وہ ہوں جو مستی کی حالت ملک نے لیکن ایک لب ہلو لگے اپنی بولی دند بولن لگے سونے پاک نبی سن رکھنے آپ نے فرمایا جلدی کرو اٹھ دے مالک کو سدو میرا اٹھ کا مالک سروس کے آ گئے لوگوں میرے پاک نبی فرمائے اے میاں حال سنا اٹھ کی کیفیت دیکھی آئی انہیں اکھی میں جو پانی یہ روندا بیٹھے کوئی تیکو بھی خبر ہے یا کہنا سیام میں دا سمجھے بتا کے بیمار ہے کوئی اکھاں دی تکلیف ہے یا کوئی اکھی دم نہ خارش ہے یا کوئی اکھی دم نہ درد ہے اونڈی وجہ کو پانی نہیں پیا رکدا اللہ دے نبی پر میں نا وے نا
اینے اکھی دے اندر درد پہنی آ خارش پہنی آ تے اون تیری شکایت پیا کریں دے سونا تیری شکایت پیا کریں دے ہن سن پاک نبی دی حدیث دا غور نال سنو سارے پاک نبی نے فرمایا اٹھ پیا دے سائیں میں ہر رات ایدی کھٹ دے پلے جہنم دی باہ بلدی دے دا ایدی کھٹ دے پلے ایدی چار پائی پلے جہنم دی باہ نے کو بندی ہوئی نظر آن دی میرے پاک نبی نے فرمایا میں اٹھ کو پچھے اٹھ میں کو دس آئے اے باہ کیوں بندی ہے پر میں نے سیاں یہ چار نمازہ پڑھ گئے لیکن نماز عشاء نہیں پڑھتا بغیر پڑھے نماز خانے میں جرا بین نمازی پڑھ کے سمجھے نماز چھوڑ کے سمجھے میں کوئی جی کھاتے دلے باہ بندی نظر آن دی ہے میں اللہ کو معافی مگتا ایمان والے سونے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دس اٹھ سج پیا دے اے میرے نبی دا غلام حضور دے قدم جنت آیا تھے اج صدق دا یا رسول اللہ اٹھ سج پیا دے میرے اندر کمزوری آئی سنیا میں اللہ کوئی دوا بنے نا اللہ دے نبی کو دوا بنے نا بل پوری زندگی دن کرے نماز عشاء نہ چھڑے سا کلام نہ کرے سا اللہ دی قسم لوگوں کوئی دلوی وٹی گال نہیں اللہ دا قرآن خود خانے کے کائنات نے اعلان فرمائے فرمایا مطلب کوئی اے سمجھی بتاؤ میں سو مرتبے دا مالک ہاں میں کامیاب ہاں مطلب کوئی اے سمجھی بتاؤ میں گورنر ہاں میں کامیاب ہاں مطلب کوئی گال دی تھاج وجرا ونیا کہ میں وزیر اعظم ہاں میں کامیاب ہاں مطلب کوئی قرآن دا قاری رکھے میری سونی آواز سونا قرآن پڑھتا میں کامیاب ہاں مطلب کوئی آ کے میں لچھے دار تکلیلا کرے نا خطابت جوہر دکھا سکتا میں کامیاب ہاں مطلب کوئی یہ آ کے کہ میں حسین میں سونا ہاں میں کامیاب ہاں میں دکانداری کرے نا میں کامیاب ہاں لوگوں یاد رکھا پر میں نانا تیرا موقع ہی گورنری دے عہدے ختم تھی میں سن وزارت عظمت دے عہدے ختم تھی میں سن حسن جمال یار مٹی دے اندر رسیا جمالی مٹی دے اندر کھپ رسیا اور لوگ تاج دے بدائی دی مٹی کھا دے سی مکنے سی تیرا موقع ہی دکانداری ختم تیرا موقع ہی زراعت ختم تیرا موقع ہی دنیا دے سارے دھندے ختم اللہ فرمے دے میں رب کو کچھ کے دیکھو کہ دنیا دے میں چاہی آپ کھاؤں میں میں اتنا خوش تھیا اتنا خوش تھیا میرا اللہ گواہ ہے کہ ایسی راہ دکھائیے کسی کہ نماز کے بارے کچھ گال کرا ہے اللہ فرمائے میں کو پوچھو کون کامیاب کون کامیاب رہا اللہ کا قرآن 18 سپارہ ہے پہلا رکوع ہے پہلی آیات مبارکہ ہی سبحان اللہ اللہ نے قسم کھا کے فرمائے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون اللہ فرمائے
یقیناً سونے پکی گال اپنا المؤمنون مومن فلاح ہو گئے مومن کامیاب ہو گئے کیڑی گلو میں الذین هم فی صلاتهم خاشعون انما الذین تمکن نماز فردن تینی غور کر من دے اندر اللہ فرمائے الذین هم فی صلاتهم خاشعون اے نماز شوق نال تے شوق دے نال پڑھدن تو تے جلا نہیں پڑھدے کہیں دے دکھاوے وقت نہیں پڑھدے اللہ فرمائے میں آپ زمانہ میں آپ دے دیا دے نا اے جے اصل نمازیں اے جہنم دے دار کو یا جنت دے شوق کو نماز نہیں پڑھدے میں رب کو رب کرن دی خاطر نماز پڑھدن اللہ کے شینات نے فرمایا اے جے نمازیں ان دی پکی دے خر نشانی ہے ولی انهم عن اللغو معرضون انهم لا تلقاكم جود من الان جو سنجا جلا نہیں کرنے سنجا شکوا نہیں کرنے سنجا ما بھین بھی دمندہ نہیں کرنے فرمایا والذین هم للزکاة فاعلون اے اپن مال جو زکاة دینے فرمایا والذین هم لفروجهم حافظون اے بغرد کہنی اے غرد مندن اپنے شرم گا دی حفاظتی کرنے ایمان والو سورہ پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو خدمت اخلاص سے لکھے سوال کی تفسیر اس نے ود کے جو تر ہیں ایماندار کہ اسا دی دعا ان کو فائدہ دیں گی اسا رزق حلال جو خیرات کروں ان کو فائدہ دیں گی سونے پاک نبی فرما دے نے کہا نام ہاں گل ہے نا بھائی نا لیکن حضور نے فرمایا حضور نے فرمایا نے کہا بس سنو ایک دریا تار وہدا پہ بیا بندہ آن تارا پیان دے او نہ سداری دے تھن نہ جان دے نہ تہلے جدا کے تھن نہ جان دے نہ کھڑے جدا کے کھل سکتے نہ اوباما مار سکتے آن تارے تیر کی نہیں جان دا وہ کو اے بٹا بھی کہنی کہ پانی کتنا چھکا ہے یا اونچا ہے پانی دن نہ جو آئے سر کنا پانی تار آئی جو ہی گوتا آئے ور سر بہر کدھے میں ور گوتا آنگے ور سر بسر بہر کدھے میں سر پاک نبی نے فرمایا صحابہ تو سامنے کوئی حال دے ہو جیرا بندہ بردا پہ جیرا بندہ کو گوتے آنگے پہ انہیں دل دا کیا ارادہ سی کیا خیال ایماندار بندہ اللہ کو دنیا اگر مبتلا ہے انہیں دل کی بھی تمنا ہوگی تیرا بیٹا میری بیٹی میرا باپ میری ماں میری گھر والی میرا دوست احباب رشتے دار کاش میرے واسطے کوئی صدقہ کرے نا میرے واسطے بخشو کی دعا مانگے گا اللہ دعا کی برکت نا میرے تو رحمت نا لنسا کرے گا سونے پاک نبی پر میں صحابہ قسم اللہ پاک کی جرا مومن مر بنے عاشق رسول دنیا دے کر بنے ان کے واسطے جرا مومن دعا مانگے مومن دعا مومن کو فائدہ دو گی میں سبحان اللہ دا کو چا سبحان اللہ سورے میں کل زور لگے تھک گئے ہو سبحان اللہ